انتہائی قابل احترام، دانائے رمز تصوف و آشنائے اسلوب طریقت، معزز ساتھیو، اللہ رب العالمین نے اپنے خاص فضل و کرم اور سید عالم قاسم جنت و کوثر نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی عنایات خاص اور بتوسل کرم فرما شیوخان معظم دین حق کی صدائے دل نواز شرق و غرب تک پہنچانے کے لیے آپ کی اس خوبصورت جماعت کو جس سرخروئی اور عظمت سے نوازا ہے، آپ جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے. آپ کے احساسات، خیالات اور مقالات، آپ کی طبیعتیں اور مزاجی کیفیتیں، یہ اپنے حسن و جمال کے اعتبار سے یہ رحمانی بھی ہیں، نورانی بھی ہیں، ایمانی بھی ہیں اور وجدانی بھی ہیں. یہ محدود تھیں اور ایک سے دوسرے تک یہ جنبانی کیفیت منتقل ہوئی اور روحوں کو جنبش ملتی رہی، مگر آپ کے اخلاص کو نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے خدا نے اتنی پذیرائی بخشی کہ آپ کے ان احساسات کو الفاظ میں منتقل کر کے علماء، صوفیاء، دانشوران قوم، شریعت، حالات حاضرہ، طریقت اور احکام شریعت، انوار شریعت اور شریعت کا لب لباب تصوف، تصوف کی نزاکتوں کو، خلق تصوف کی لطافتوں کو، نزاکتوں کو اور اس کی مہکتی کیفیتوں کو پورے عالم میں باہوش لوگوں کی استقامت اور بے ہوشوں کی غفلت کے پردے چاک کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو نور ٹی وی عطا فرمایا. یہ آپ لوگوں کے لیے بڑا اعزاز ہے، بڑی عزت ہے. اور یہ جو تصوف کے مختلف عنوانات پر مختلف جلیل القدر حضرات تباہ آزمائی کرتے ہیں، خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اپنی اور اپنے ہم نواؤں کی اصلاح کے لیے تصوف کے خوبصورت میدان میں سفر جاری رکھے ہوئے ہیں، ان سعادت مندوں کی کوششوں سے نہ جانے کتنے دل بیدار ہو چکے ہوں گے اور یہ خوشبو کتنے لوگ کی زبان سے، انفاس الفت سے، یہ جو سانس اندر جاتی ہے پھر باہر آتی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ خوشبو کو لے کر جب اندر جاتی ہے، اندر سے اپنی اور اپنے محبوب کی عطا شدہ خوشبو تصوف کو لے کر جب باہر نکلتی ہے تو دو چار جو بیٹھے ہوتے ہیں ان سے ٹکرا کے ان کی خوشبو آگے چلتی ہے، تو ایک کونے سے لے کر دنیا کے دوسرے کونے تک یہ خوشبو حب رسول اور یہ خوشبو جلوائے طریقت یہ کس طرح تقسیم ہو رہی ہے، کبھی نظر سے، کبھی سانس سے، کبھی دعا سے، کبھی تقریر سے، کبھی آہ سے، کہیں دعائیں کام کرتی ہیں،
کہیں آہیں کام کرتے تو یہاں اسلام میں تو صوفیوں نے دونوں ہتھیار استعمال کیے ہیں, کبھی زبان استعمال کی, کبھی نگاہ استعمال کی, اور کبھی جلے ہوئے دل کی آہ کو استعمال کیا, اس نے کائنات کو حرکت دی. حضرات گرامی, میں نے آج حضرت جناب رومی قدس سرہ السامی ان کے فیوضات کے مجموعے کو ہاتھ لگایا, اور جو ہی کتاب کھولی تو ایک وہ مضمون مجھے ملا جو عورتوں, مردوں, درویشوں, صوفیوں, علماء, مدرسین, سامعین, طلباء, چھوٹے بڑے سب کو یاد ہے, اور 1500 سال ہو گئے کہ یہ واقعہ سنایا جا رہا ہے اور سب کو یاد ہے. میرے سامنے یہی واقعہ آیا تو میں نے سمجھا کہ ان کی عطا ہے, میں چھوڑوں تو کہیں میری خطا نہ ہو جائے, تو اس لیے اسی مضمون کو میں آگے لے کے چلتا ہوں. یاد ہے آپ سب کو, اور اچھی طرح یاد ہے, میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ میں ایک لفظ اپنی زبان پر لاؤں گا تو آپ کے چہرے مچل جائیں گے, کیونکہ آپ سب کو یاد ہے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پاک منور مسجد جو جنت بھی ہے, جو باعث راحت بھی ہے, اور داخل ہونے والے کے لیے عظمتوں کی ضمانت بھی ہے, اور غم کے مارے ہوئے لوگوں کے لیے جب وہ سجدے میں جاتے ہیں تو جنت کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں جو اس کے روح کے اندر اترتی ہیں وہ اس کی ضمانت ہے. اس مسجد پاک میں, مسجد چھوٹی تھی, پھر بڑی ہوتے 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 بڑی ہوئی, اور وہ لوگ جو مدینہ منورہ میں حاضری کی سعادت سے بہرہ ہوتے ہیں انہیں اچھی طرح یاد ہے کہ ترکوں نے جب مسجد دوبارہ بنائی تو جہاں تک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ظاہری حیات طیبہ مبارکہ کی موجودگی میں مسجد کو وسعت ملی تھی, اس جگہ پر جو ستون کھڑے ہیں ان ستونوں پر سنہری حروف میں لکھا ہے حد و مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جو لوگ وہاں گئے ہیں انہوں نے وہ ستون دیکھے ہوں گے کہ وہاں حد مقرر ہے, اور اسی کے اندر ریاض جنت بھی ہے, ممبر بھی ہے, اجرا مبارک بھی ہے, نبی پاک کے آرام کی جگہ بھی ہے, اور ایمان والوں کو جنت عطا کرنے کے لیے بشارتوں کا مرکز بھی ہے, اور وہاں جہاں جا کے مسجد نبی کی حد ختم ہوتی ہے وہاں جو ستون کھڑے ہیں ان کے اوپر لکھا ہوا ہے ہاذا حد دو مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے آگے جو مسجد شروع ہوتی ہے وہ حضرت جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا مکان تھا, جو آپ نے عرض کیا کہ حضور اسے قبول فرمایا جائے, تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جگہ کو بھی, حضرت صدیق اکبر کے مکان کو بھی مسجد نبی کا ایک حصہ بنایا. گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جگہ اور صدیق اکبر کی جگہ کو مسجد بنا کر فرمایا ہاذا حد و مسجد نبی. اس طرف حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا مکان تھا, اور دور تھا جن کے متعلق نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر نبوت کی گنجائش ہوتی تو اے عمر تم نبی ہوتے. ان کی خلافت کا زمانہ تھا, تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان کے چھت پر جو پرنالا لگا ہوا تھا اس کا پانی مسجد نبی میں گرتا تھا. تو جب بارش ہوتی تو نمازیوں کو تکلیف ہوتی تھی, تو پیغام پہنچایا گیا کہ آپ یہ پرنالا یہاں سے ہٹائیں, تبدیل کر دیں, تو انہوں نے نہ مانا.
تو فاروق اعظم چونکہ وہ رب العالمین کے جلال و جمال کی برہان عظیم تھے اور وہ چمکتی تلوار اعظم تھے، شمشیر برا، تو انہوں نے ایک صحابی کو فرمایا چلو چھت پر اٹھاؤ یہ پرنالا دور پھینکو، پرنالا تو پھینک دیا گیا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ واپس آئے تو دیکھا پرنالا نہیں ہے، تو جب بھی مسجد نبی میں داخل ہوتے پرنالا دیکھ کر آیا تو دیکھا کہ پرنالا نہیں ہے، تو فرمایا کون ہے جس نے یہ پرنالے کو چھیڑا ہے، کون ہے وہ ہاتھ لگانے والا، تو کہا کہ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ان کے حکم سے۔ فرمایا کہاں ہیں وہ، کہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ گئے تو وہ کھڑے ہو گئے تعظیم۔ فرمایا آپ نے یہ پرنالا وہ کھیڑنے کا حکم دیا؟ ہاں میں نے، مسلمانوں کو تکلیف ہو رہی تھی، فرمایا آپ سے زیادہ میرے نبی کی نظر کام کر رہی تھی، آپ سے زیادہ میرے نبی کا علم تھا، اگر میرے نبی نے خود اپنے ہاتھ سے یہ پرنالا لگوایا تھا تو کون ہوتا ہے عمر بھی اس پرنالے کو کھیڑنے والا، کون ہے آپ کو یہ پرنالا کھیڑنے والے، یہ عباس سے نہیں لگایا، یہ کائنات کے مختار رسول نے لگایا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایا لاؤ پرنالا کہاں، اے عباس میں بیٹھتا ہوں آپ میرے کندھے پہ پاؤں رکھ کے کھڑے ہو جائیں اور پرنالا اپنے ہاتھ سے لے لیں، مجھے فخر ہوگا۔ تو جناب عباس فرماتے ہیں نہیں، جس نے وہ کھیڑا ہے وہ خود لگا، تو جب لگ گیا تو فرمانے لگے فعل نبی مشیت رب ہے، فعل نبی مشیت رب ہے، اور اے عمر مسلمانوں کے آرام کے لیے تیرا فعل سنت مصطفیٰ ہے، وہ بھی درست ہے یہ بھی درست ہے، میں اس ادا کو اسی انداز میں دیکھنے کے لیے حکم دیا تھا اور گزارش بھی کی تھی، حکم کے اندر گزارش تھی، گزارش کے اوپر حکم تھا کہ جو نبی پاک نے کیا ہے اس کو قائم رہنا چاہیے، اب آپ نے اس سنت کو پورا کر دیا، اب بتائیں آپ خود اکھیڑیں گے یا میں اکھیڑوں۔ فرمایا عباس آپ اپنے ہاتھ سے خود اکھیڑیں۔ حضرات گرامی ایک ایک سنت مصطفیٰ کے تحفظ، ایک ایک سنت مصطفیٰ کے تحفظ کے لیے اللہ رب العالمین نے قلم کاغذ کا سہارا نہیں لیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سیرت و سنت، اپنی خلق اور عادت، اپنی اپنے شمائل اور خصلت، اپنے فضائل اور شان رسالت، اپنا اختیار اور جمال نبوت، اس کے تحفظ کے لیے قلم اور کتاب اور کاغذ کا سہارا نہیں لیا، آپ نے اپنی زندگی میں 124,000 کتابیں تیار کر، کوئی نبی بتاؤ علیہ السلام، کوئی رسول علیہ السلام، کوئی فقی محدث بتاؤ جس کی تصنیفات 124,000، یہ واحد اللہ کے بعد ایک ذات اقدس و اکمل و اعلی برتر و بالا ہیں کہ جنہوں نے اپنی 23 سالہ زندگی میں 124,000 چلتی پھرتی بولتی کتابیں تیار کی، 124,000 چلتی پھرتی بولتی اور فیضان نبوت تقسیم کرتی کتابیں تھیں، اور آپ کو پتا ہے کہ ہر کتاب کا نام ہوتا ہے، اس کا ٹائٹل ضرور ہوتا ہے، سر ورق ضرور ہوتا ہے، تو ہر کتاب، تو سب سے جو پہلی کتاب نبی پاک علیہ السلام نے اپنے کمالات کے مجموعہ تیار کی ہے، مجموعہ مکمل کیا ہے، اس پہلی کتاب کا نام ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، اور دوسری کتاب فاروق اعظم، اور تیسری کتاب عثمان ذوالنورین، اور چوتھی کتاب
پھر آگے چلو, پھر کتابیں ہی کتابیں, کتابیں ہی کتابیں. اور یہ کتابیں جہاں گئی ہیں خور کے رسول کی خوشبو آج بھی اس گلی سے محسوس ہوتی ہے, اور آج دنیا گواہ کہ یہاں سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ترتیب دی ہوئی مرتب کتاب کبھی زندگی میں ایک دفعہ یہاں سے گزر گئی تھی, اور آج بھی جہاں ان کا قدم لگا تھا وہ دیکھو خوشبو آ رہی ہے. رات یہ تو وہ ہیں جن کے پاس جسم ہے, جسم میں رگیں ہڈی گوشت پٹھے ہیں, اور جن کے اندر دل بھی ہے جگر بھی ہے, اور جن کے اندر سینہ بھی ہے تڑپ بھی ہے جلال بھی ہے جمال بھی ہے اور جستجو بھی ہے آرزو بھی ہے قوت گویائی بھی ہے اور دماغ بھی ہے, اور دماغ بھی وہ جو نورانی دماغ. یہ نہ بولیں تو کیسے نہ بولیں, یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ چپ ہوتے ہیں تو پھر بھی گفتگو ہوتی ہے, بولیں تو پھر بھی جستجو ہوتی ہے. مگر ابھی ابتدا تھی, ایک ستون تھا مسجد کے اندر. اب میں آ گیا ہوں ساری تمہید باندھ کے اپنے مرکز پہ آ گیا ہوں. حضور سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام کو مختصر سی مجلس, مختصر سی مسجد, اس میں ایک ستون تھا. حضور جب بھی خطبہ ارشاد فرماتے تو اپنی پشت اقدس اس کے ساتھ یوں سہارا لیتے, ایک لے لیتے سہارا لیتے, پھر ممبر تیار ہوا تو سید عالم علیہ السلام نے جمعے کے دن یوں دیکھا اس ستون کو اور ہٹ کے ممبر کی طرف تشریف لے گئے. بس اتنی سی بات ہے یار, اب نتیجہ دیکھو. یوں دیکھا ممبر کی طرف تشریف لے گئے, جلوہ فرما ہوئے ممبر پر, چہرہ متغیر ہو گیا, طبیعت خطبے کے وقت جس طرح اس میں انوار کی برسات تو خیر ہر وقت رہتی, لیکن جو خوشی کے آثار نمودار ہوتے اور دیکھنے والے نظارہ لوٹتے, اس کیفیت میں کمی نظر آئی تو سب حیران تھے. تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے کھڑے ہو کر واپس اس ستون کے پاس گئے. کچھ کہتے ہیں کہ صرف ستون اور ستون کو عزت دینے والے دو جہاں میں انسانیت کے سکون نے آپس میں ایک طرف ستون اور دوسری طرف دو عالم کا سکون. میرے گفتگو ہوئے تو سید عالم علیہ السلام پوچھتے ہیں کیوں روتے ہو, تیری فریاد دل کو بے چین کر رہی ہے, کیوں تڑپتے ہو, یہ بچوں کی طرح بلک بلک کر روتے ہو, سسکیاں لیتے ہو, تیری آواز میرے کان سے گزر کر روح دل میں اتر رہی ہے اور مجھے اضطراب ہو رہا ہے, مجھے تشویش ہو رہی ہے. ستون بولو کیوں روتے ہو؟ صحابہ حیران ہے, وہ نبی کی درسگاہ کے پڑے ہوئے, وہ سنجیدہ, وہ روحانی علم کے تاجدار علماء, وہ صحابہ, میں بھی حیرت ہیں. اور بعض کہتے ہیں کہ صحابہ بھی سن رہے تھے, اور بعض کہتے ہیں صرف ان دو کے درمیان مکالمہ تھا, عاشق اور معشوق کے درمیان, اور بعض کہتے ہیں کہ صرف دو کے درمیان بات تھی, ایک محب اور دوسرا محبوب, اور میاں نے عاشق و معشوق رمزے کے رامن کاتبیرہ ہم خبر نے, یہ عشق کی باتیں تھی. وہ جب
ستون جب اور کسی کا عاشق ہی نہیں تو درد دوسرے کو سنائے کیوں؟ اور پھر سنائے تو کیوں سنائے؟ کیا وہ درد کا علاج کریں گے؟ جو علاج جانتا ہے, جو کرتا ہے, جس کے کرنے کا فن ہے اور جس کی نبوت کی ذمہ داری ہے درد دور کرنا, یہ فرض ادا کریں گے, میری محبت کا قرض ادا ہو جائے گا. فرمایا صرف دو کے درمیان مکالمہ تھا, اللہ غنی, اور یہاں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اے ستون بولو کیوں روتے ہو؟ مخاطب ہوئے تو کس وقت مخاطب ہوئے؟ استا نے حنان در ہجر رسول نالا میزد ہم چور با بے عقول است نے حنان در ہجر رسول نالا میزد ہم چور با بے عقول. ویسے ہی چیخیں نہیں آ رہی تھی, جس طرح ہوش مند علم والے عقل والے سمجھ کے روتے ہیں, اس طرح وہ کچھ سمجھ کے رو رہا تھا. اللہ غنی, آگے وہ بڑی خوبصورت بات فرماتے ہیں, درد حیر ماند اصحا بے رسول کس چمین آلد ستوں بارز تو بھی فرماتے ہیں. صحابہ درد والے لوگ ہیں, نظر والے لوگ ہیں, فکر والے لوگ ہیں, خشیت والے لوگ ہیں, محبت والے لوگ ہیں, نفسانیت ختم ہے, روحانیت غالب ہے, اور جب روحانیت غالب ہو تو روحانیت جب غالب ہو تو لطافت میں ہوتے ہیں, اور جب لطافت غالب ہو تو ہر آواز سنتے ہیں. اس لیے صحابہ بھی سن رہے تھے اور وہ بھی پریشان تھے. در تحیر ماندہ اصحاب رسول حیران ہو گئے, کس چمین آلد ستون با عرض و طول, اتنی دردناک فریاد سے یہ ستون, یہ لکڑی, یہ خشک لکڑی رو رہی ہے. حضرات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اب اس ستون سے پوچھنا چاہتے ہیں, لیکن اس سے پہلے یاد رکھو حضرات, کیا اس ستون کی جڑیں تھیں؟ کیا وہ تر و تازہ تھا؟ کیا اس کی ٹہنیاں تھیں؟ کیا وہ درخت تھا یا ستون تھا؟ درخت ہوتا تو جڑیں ہوتی, درخت ہوتا تو پتے ہوتے, درخت ہوتا تو ٹہنیاں ہوتی, درخت ہوتا تو شاخیں ہوتی, درخت ہوتا تو پوست ہوتا, درخت ہوتا تو زندہ ہوتا, درخت ہوتا تو رطوبت ہوتی. یہ ستون ہے, اس لیے ستون کہا کہ درخت نہیں, اگر درخت نہیں تو پھر یہ زندہ نہیں. ستون کا درخت نہیں کا, درخت ہوتا تو پھر زندگی ہوتی, پتے ٹہنیاں ہوتے, جڑیں ہوتی, سایہ ہوتا, طول عرض ہوتا. یہ ایک لمبا ستون ہے. ستون اس لیے کہا کہ یہ اپنی جن سے کٹا ہوا, مرا ہوا خشک لکڑی یہاں کھڑا ہو گیا, یہ کٹ بھی گیا, مٹ بھی گیا, مر بھی گیا. کٹے, مٹے, مرے, خشک ستون کے ساتھ نبی پاک پشتے اقدس لگا کر کھڑے ہوئے. خشک حضرات, اگر یہ زندہ درخت ہوتا تو پتا چلتا کہ اس کے اندر تازگی ہے, اور جس شے کے اندر تازگی ہو اس میں احساس ہوتا ہے, اس میں احساس ہوتا ہے, اور ہر زندہ شے اس کو قوت گویائی ملتی ہے, اس کو اللہ تعالیٰ گفتگو کی طاقت دیتا ہے. یہ جتنا جہان میں پتھر, شجر, حجر, دیلے, سنگریزے, کانٹے, پھول, دریا, صحرا, قطرے اور تنکے, اور دریا, صحرا, سمندر, یہ کائنات جتنی ہے,
یہ سب زندہ ہے اور جو زندے ہیں وہ تسبیح پڑھتے ہیں. اگر یہ درخت ہوتا تو یہ تسبیح پڑھتا, اور جو تسبیح پڑھتا ہے اس کو درخت کہتے, اس کو ستون نہ کہتے. تو معلوم ہوا یہ مر گیا, تو جب مر گیا تو پھر ذکر بھی ٹوٹ گیا ہوگا, چھوٹ گیا ہوگا, مٹ گیا ہوگا. لیکن نبی پاک نے اپنے پشتی اقدس اس ستون کے ساتھ لگا کر اسے اندر کی نئی زندگی دے کر ذکر کے اندر قائم کر دیا. ذکر کے اندر کام کر دیا ہے. معلوم ہوا کہ وہ درخت اندر سے, وہ ستون اندر سے زندہ تھا, اور جب وہ زندہ تھا اور اب بھی ہے, 1500 سال ہو گئے وہ اب بھی ہے, مگر وہ بڑے مزے سے نبی پاک کی مسجد میں سویا ہوا ہے. وہ اب بھی ہے نبی پاک کی مسجد میں, وہ سویا ہوا ہے. جس جگہ کو کہا کہ یہ جنت ہے وہ وہیں لیٹا ہوا ہے, اور جو لیٹ گیا تو جنتی ہے. جنتی مرتے کا بھی معلوم ہوا کہ وہ بھی زندہ, اور جہاں دفن ہے وہ جگہ بھی زندہ, وہ جگہ بھی ذکر کر رہی ہے, اور وہ ستون بھی ذکر کر رہا ہے, کیونکہ دونوں کو ذکر کروانے والا بھی ساتھ ہی قریب بیٹھا ہوا ہے. زندہ ہے, ذاکر ہے, زندہ ہے, ذاکر ہے. اور جو زندہ اور ذاکر ہو اس کو علم بھی ہے, احساس بھی ہے. اگر احساس نہ ہوتا تو کیا معلوم ہوا کہ مجھ سے جدا ہو گئے. اللہ کیا معلوم ہے کہ مجھ سے جدا ہوئے. احساس ہے نا, علم ہے نا, پتا ہے کہ یہ دیکھو جدا ہو گئے. اور جب وہ ممبر پر بیٹھے تو پھر رونے لگا, معلوم ہوا کہ وہ دیکھ بھی رہا تھا. معلوم ہوا کہ وہ دیکھ بھی رہا تھا. اور جب رویا تو معلوم ہوا کہ زبان بھی تھی کہ وہ رویا. تو جب نبی پاک گفتگو فرمانے لگے تو معلوم ہوا کہ اس کے کان بھی تھے کہ وہ سن بھی رہا تھا. اس کے کان بھی تھے, اس کی زبان بھی تھی, اس کی آنکھیں بھی تھیں, اس کا جسم بھی تھا, اس کے اندر زندگی بھی تھی, اس کے اندر بندگی بھی تھی, اس کے اندر تابانی بھی تھی, اس کے اندر درخشندگی بھی تھی. نبی عالم علیہ السلام نے فرمایا گفت پیغمبر میں گفت پیغمبر چھائی اے ستون, گفت پیغمبر چھائی اے ستون. تیری میری یاری ہے نا, ہم اکٹھے تھے نا, اکٹھے ہیں, لیکن اب میں ممبر پہ چلا گیا ہوں. بولو اب کیا چاہتے, تیری مرضی, اب کیا چاہتے ہو. یارو یہ نبی ہیں, یہ نبی ہیں. جب اظہار نبوت فرمانا چاہیں تو ابو جہل کے ہاتھ میں کنکریوں کے ساتھ گفتگو فرما رہے ہیں, وہاں اظہار نبوت ہے, وہاں نبوت کے قاہرانہ مقام کا اظہار کر رہے ہیں, اور ابو جہل مٹھی پکڑ کے بند کر رہا ہے, اور نبی پاک پتھروں کو اشارہ کر رہے ہیں. ابو جہل ہے, اس کے دماغ پر تو ویسے ہی پتھر پڑے ہوئے ہیں, تم بھی بولو اور پڑ جاؤ اس کے سر پہ. بولو وہ بولنے لگے. معلوم ہوا کبھی درخت سے باتیں کرتے ہیں, کبھی مٹی سے بات کرتے ہیں, کبھی ہرن سے بات کرتے ہیں, کبھی اونٹ سے بات کرتے ہیں, کبھی پانی سے بات کرتے ہیں, کبھی سنگریزوں سے بات کرتے ہیں, کبھی خوش لکڑی سے بات کرتے ہیں, کبھی ہواؤں سے بات کرتے ہیں, کبھی دریاؤں سے باتیں کرتے ہیں. اور جن جن سے باتیں کر رہے ہیں, جن جن سے باتیں کر رہے ہیں انہیں کی زبان میں کر رہے ہیں. جن سے باتیں کر رہے ہیں انہی کی زبان میں باتیں کر رہے ہیں. لکڑی کے ساتھ وہی زبان جو سب بے ہو للہ ہے, ما فی السماوات و ما فی الارض و ان من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهوا تسبیحهم. کوئی شے ایسی ہے جو خدا نے پیدا کی ہو اور وہ ذکر نہ کرے؟ یعنی وہ ذکر کرتی ہے, جب ذکر کرتی ہے تو وہ اپنی زبان میں کرے گی, اس کی زبان اپنی, اس کی بولی اپنی, اس کا کلام اپنا. اور نبی ان کا نبی ہے, جس طرح اس کا پیدا کرنے والا اس کا خدا ہے, اسی طرح اس ذرے کا بھی نبی نبی ہے, اس کا اس ذرے کا بھی نبی ہے. تو جب نبی ہے تو
امتی اور نبی کا تعلق ہے، امتی نبی کو نہ جانے، نبی امتی کو نہ جانے، تو نبوت کے فیضان جاری نہیں رہ سکتے، اور نہ وہ نبی کی نبوت مسلمہ ہوتی ہے۔ تو نبی جب اپنی نبوت کا فیضان تقسیم کرتا ہے تو عربی بولنے کی ضرورت نہیں، وہ کہ جو مخاطب ہے اس کی زبان میں آپ بولیں گے، مخاطب کی زبان میں۔ درخت کی کون سی زبان ہے؟ درخت کی کون سی زبان ہے؟ وہی نا جس میں میرا نبی بولتا۔ یہ جو بعد میں ترجمہ ہوا کہ اس نے یہ کہا میں نے یہ کہا، وہ نقل عربی میں منتقل ہوئی، وہ عبارت عربی سے فارسی میں ہوئی، فارسی میں پشتو میں ہوئی، پشتو سے اردو میں ہوئی، پھر کئی سو زبانوں میں ہوئی، لیکن وہ اپنی اپنی زبان میں، اپنی اپنی زبان میں، ہر ایک کو خدا نے اپنی زبان دی ہے۔ صرف ایک وقت ایسا آئے گا کہ مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک ایک ہی زبان رہے گی، دوسری کوئی زبان نہ رہے گی، کیونکہ وہی زبان اللہ نے پسند فرمائی ہے، کیونکہ اللہ کے محبوب اعظم کی زبان وہی رہی ہے۔ ہر بندے کی زبان عربی ہو جائے گی، چاہے وہ کافر ہو کہ مشرک ہو، یہودی ہو کہ نصرانی ہو، ہندو ہو کہ سکھ ہو، صحابی ہو کہ بلی ہو، گناہگار ہو کہ نیکو کا، عربی رہے گی۔ لیکن اس مارکے تک جانے سے پہلے ہر ایک کی اپنی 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 زبان ہے، اور جس کی جو زبان ہے وہ میرا اور آپ کا نبی وہ زبان جانتے۔ گفت پیغمبر چے خواہی ہے، اب نبوت کے فیضان کے دریا میں لہریں اٹھ رہی ہیں، اب نبوت کے فیضان کا جو دریا ہے اب اس میں لہریں اٹھ رہی ہیں۔ تو نبی پاک علیہ السلام فرمانے لگے، بولو پھر اب چاہتے کیا ہو؟ دینے والا میں ہوں، لینے والا تو ہے، مانگ تو صحیح۔ پتہ چلے کہ مانگنے والے نے مانگا کیا، اور دو عالم کے خزانے کی کنجیاں جس کے ہاتھ میں، اس نے دینے میں دیر کتنی کی ہے، ہم تماشا دکھانے چاہتے ہیں سب کو۔ بولو کیا چاہتے ہو؟ جواب دیا اس نے، گفت جانم از فراقت گشت خون۔ گفت پیغمبر چے خواہی اے ستوں، گفت جانم از فراقت گشت خون، میرے آقا کیا رہا میرے، افسون بول رہا ہے، میرے آقا کیا رہا، میں مانگوں کیا، میں تو خون خون ہو کے ختم ہو گیا، آپ کی جدائی نے مجھے مار دیا، درد ہجر نے مجھے مار دیا، ذرہ ذرہ میرا جسم کا خون ہو کے جذب ہو گیا ہے، میں نہیں رہا، آپ کی جدائی نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اور آگے ابھی اس کی گفتگو جاری ہے، اور بڑے درد سے ستون پکار اٹھا، از فراقِ تو مرا چون سوخت جان، چون نالم بے تو اے جانے جہاں۔ اے اللہ کے محبوب اور کائنات کے آقا، اے دو جہاں کے مالک، اے سید العالمین، اے ذرے سے لے کر عرش تک کی ساری کائنات پر اپنے نبوت کے فیضان تقسیم کرنے والے، اور دکھی شے کو سکھ دینے والے، میں سچ کہہ دوں کہ آپ کی جدائی نے مجھے ایسا مارا کہ میں رہا ہی نہیں۔ تو آپ ہی بتائیں کہ میں نہ رہوں، نہ آنسو بہوں، تو میں کیا کروں؟ میں چپ رہ سکتا ہوں؟ میرا اختیار ہوتا تو میں اس ممبر کے ٹکڑے کر دیتا، عشق میں دوئی قبول نہیں، عشق میں
دوئی قبول نہیں، توحید میں شرک قبول نہیں، اور عشق میں دوسرا یار قبول نہیں. دل لے کر دلدار بھی ایک ہی ہوتا ہے. مسندت منبود مضمون تاختی برس ہرے ممبر تو مسند ساختی. مجھے چھوڑ کر ممبر پر تشریف لے گئے، مجھ میں وہ پہلے جتنا عرصہ میرے ساتھ رہے آپ کو مجھ میں کمزوری ہے نظر نہیں آیا، ممبر آیا تو میں برا ہو گیا. میں شان نبوت تو میں نہیں ہوں، لیکن میں اس خدمت کے قابل میں نہیں رہا. اس درد والی فریاد سن کر پس رسول اش گفت کہ نیک اترا، اے شدا باسر رے تو ہم راز بخت، گر ہمیں خواہی ترا نخلے پنند، شرقیو غربی تو شرقیو غربی سے تو میوہ پرند، تو میوہ چنند. میں پھر تم پہ چھوڑتا ہوں بات، میں تمہیں درخت نہ بتا بنا دوں، میں دور جانے بھی نہیں دوں گا، میں یہیں رکھوں گا، دور بھی نہیں جانے دوں گا، یہیں رکھوں گا. جب ممبر سے آؤں گا تو تیرے قریب سے ہو کے جاؤں گا، جب اتر جاؤں گا پھر تم کو مل کے جاؤں گا، میرا ہر صحابی تجھے ملے گا. میں تمہیں درخت لگا کے یہیں، میں تمہیں اتنا بڑا درخت بنا دوں کہ مشرق والے بھی تمہیں دیکھیں اور مغرب والے بھی تمہیں دیکھیں، شمال والے بھی تمہیں دیکھیں اور جنوب والے بھی تمہیں دیکھیں، اور کائنات میں ہر انسان تیرا میوہ کھائے، اور تیرا میوہ ایک دفعہ جو تو پھل جائے، میوہ لگ جائے، سمردار ہو جائے، تو میوہ دار ہو جائے، تو مشرق مغرب شمال جنوب میں یہ اربوں انسان آج سے لے کر قیامت تک یہ میوہ کھاتے رہیں، یہ میوہ کھاتے رہیں، نہ کھجور ختم ہو نہ سرور ختم ہو. اے شجر خرما، اے کھجور کے درخت، تیرے پاس اللہ کا نور کھڑا ہے، میں تمہیں کھجور کا میوہ لگا کے ایسا سرور پیدا کر دوں جو کھائے تو تجھے جنت میں جا کر بھی یاد کرے. اور یہ بھی یاد رکھنا کہ میں تمہیں یہاں سے لے کر جنت تک ایک ہی کیفیت پہ رکھوں گا، اور جب سب کائنات جنت میں جائے گی تو اے میرے پیارے ستون تو اسی طرح درخت بن کر جنت میں داخل ہو جائے گا. بتاؤ کیا چاہتے ہو، بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ تو وہ پیارے انداز سے عرض کرنے لگا، مجھے یہیں رکھیں گے آپ؟ ہاں میں یہیں رکھوں گا، میں آپ کو دیکھ سکوں گا، آپ دیکھ سکو گے، میں درخت ہی رہوں گا درخت، پھر جنت بھی جاؤں گا. ہاں جنت نہیں یار، سو پھر آپ اس طرح کریں تو مجھے ستون ہی رہنے دیں، اور ایسی جگہ دفن کریں کہ جب آپ ممبر کی طرف جائیں تو میرے وجود پر سے ہو کے گزرے. اور جب واپس آئے تو آپ کا قدم مبارک میرے سینے پر ہو، پھر میرے سر پر. درخت نہیں بناؤ، کیا کروں گا کھڑے ہو کر لوگوں کو کھجور کھلاتا رہوں گا؟ رہنے دیں ساری بات کو، آپ نے راستے میں مجھے دفن کر دیں، اور جب آپ گزرے تو میں سمجھوں میرا آقا میرے وجود پر سے گزرا. حضرات میں پوچھتا ہوں آپ سے، آپ تو اہل ایمان و درد بیٹھے ہوئے، پوچھو اس درخت سے کہ تجھے اتنا عشق رسول کہ تم جب مر بھی گیا، کٹ بھی گیا، مٹ بھی گیا، پھر بھی عشق کا یہ عالم ہے کہ ذرے ذرے کے اندر روحانی اور نورانی اور فرشتوں سے برتر زندگانی تیرے ایک ایک ذرے کے اندر مچل رہی ہے، تڑپ رہی ہے، اور تیری یہ خواہش کہ نبی کا قدم تیرے جسم پر لگے. کیسی زندگی ملی میرے نبی کی رفاقتیں، کیسی زندگی تھی. اور یہاں میں ایک عرض کروں گا حضرات، صحابی تھے نماز میں، نبی پاک نے فرمایا ادھر آؤ، دیر ہوئی،
فوراً جبریل آیا. تعمیل ارشاد میں تاخیر ہوئی، ذرا دیر ہوئی، فوراً جبریل امین آئے. تو اللہ نے ارشاد فرمایا، ایمان والو، جب میرا نبی تمہیں بلائے، جب میرا نبی تمہیں بلائے، تم جس حال میں بھی ہو، یہ نہ سوچنا کہ تم سجدے میں ہو. میں جانتا ہوں سجدہ میرے لیے ہے، رکوع میرے لیے ہے، یہ قیام میرے لیے ہے، یہ تلاوت میرے لیے ہے، یہ عبادت میرے لیے ہے. اور جب نبی بلائے تو دل میں خیال نہ لانا کہ میں اب خدا کی بندگی کر رہا ہوں، یہ خدا بھی تمہیں جس کے صدقے ملا اور بندگی بھی جس کے صدقے ملی، اس کا حکم ہو تو سب کچھ چھوڑو، دوڑتے جاؤ. کیوں؟ لما یحییکم، وہ زندگی دیتے ہیں، وہ زندگی انہی سے ملتی رہے گی. لما یحییکم، وہ زندگی دیتے ہیں اور انہی سے زندگی ملتی رہے گی، حال بھی اور مستقبل بھی. حال کا وقت مقرر ہے اور مستقبل کا وقت مقرر نہیں. تو مستقبل صبح قیامت تک مستقبل ہے، تو مستقبل صبح قیامت تک نبی، نبی اللہ، نبی الانبیاء، سید العالمین محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی دیتے رہیں گے. تو رب نے یہاں مزارے کا صیغہ استعمال فرما کر ان لوگوں کی تردید کی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ قبر شریف میں تشریف لے گئے تو ختم ہو گئے. تو خدا فرماتا ہے کہ جو ختم ہوتے ہیں وہ مرے ہوتے ہیں، اور جو مرا ہوتا ہے وہ دوسرے کو زندگی نہیں دیتا. اور میں کہتا ہوں میرا نبی زندگی تقسیم کرتا ہے. تو پھر یہیں سے اندازہ لگاؤ، جس نے خشک درخت کو زندگی دے دی، وہ انسانوں کو وقت بھی دیتا ہے، زیست بھی دیتا ہے. انسانوں کو وقت بھی دیتا ہے، زندگی بھی دیتا ہے. وہی ہے جناب محمد الرسول اللہ. تو معلوم ہے خدا جانتا ہے کہ سارے مدینہ منورہ نہیں جائیں گے، مگر اکثریت انسانوں میں، اکثریت مسلمان ہوگی، انسانوں میں اکثریت مسلمان ہوگی، اور سارے مدینہ منورہ نہیں جائیں گے. لہذا رابطہ ہم یہیں سے قائم کر دیں گے. تم رخ ادھر کرو، زندگی وہیں سے آتی رہے گی. ادھر کرو، زندگی وہیں سے آتی رہے گی. معلوم ہوا کہ نہ نبی دور ہے، نہ دور تھے، نہ دور رہیں گے. اگر کوئی ان سے دور ہوا تو مر گیا، جو ان کے قریب ہوا تو زندگی یہ جاوید پا گیا. ستون زندگی لے کر، اچھا ستون پھر زندگی لی نا اس نے، تو میں ایک بات اپنی طرف سے عرض کرنے لگا ہوں. میں یہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن حقیقت اور ویدان اور ایمان اس پر تڑپ رہا ہے کہ وہ صحابی جو وہ ستون جو نبی پاک کا کلمہ پڑھ کے نبی پاک کا ممبر بنا اور نبی پاک کے راستے میں لیٹ گیا، میرا خیال ہے وہ صحابی ہے. ہم کلام ہے نبی پاک، وہ صحابی ہے، اور ہر صحابی جنت جائے گا. اس لیے نبی پاک نے فرمایا، ستون تم بھی جنتی ہو اور تم میرے ساتھ جنت جاؤ گے. اللہ بنی حضرات گرامی، یہیں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ نبی الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کتنی ہماگیر ہے، کتنی عالم پناہ ہے، کتنی ہماگیر ہے، اور ہر وقت ہر جگہ موجود ہے. اس لیے جناب حجت الاسلام امام غزالی اور سر طائفہ نقشبندہ مجدد الف ثانی یہ فرماتے ہیں کہ گھر خالی بھی ہو تو خالی نہ سمجھنا، دروازہ کھولو اندر کوئی بھی نہیں تو کہہ دیا کرو السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ، اس لیے کہ نبی پاک کی نبوت کے نور کی چمک اور کرنیں اس کمرے کے اندر موجود ہوتی ہے. لہذا نبی پاک کی نور نبوت کو مخاطب کر کے کہو السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ.
تو نبی جس کا سلام سنتے ہیں اس کا تو جواب بھی دیتے ہیں. حضرات گرامی یہ تھا آج کا درس, اس کو آج اسی پہ بس کرتے ہیں. انشاءاللہ جو آگے سلسلہ باقی ہے تھوڑا سا وہ کل چلائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے. اسی پر اکتفا کرتے ہیں, اللہ قبول فرمائے. اور تو میں کیا عرض کروں, اس ستون کے صدقے خدا ہمیں دارین کا سکون عطا, اس ستون کے صدقے خدا ہمیں دارین کا سکون عطا فرمائے. اور نبی پاک کے غلاموں کا غلام, غلاموں کا غلام, آخری جو غلام ہے اس غلام کی غلامی کی سعادت خدا ہمیں نصیب فرمائے. آمین. اللہ راضی ہو کر ہمارے سب گناہ الہی ہمیں رائے حق پر, جادہ محبت پر, صراط صدق و محبت پر اے اللہ مضبوطی کے ساتھ, پختگی کے ساتھ تا دم عمر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنی رضا اور اپنی مشیت اور اپنا پیار اور اپنے محبوب کی رضا اور پیار نصیب فرمائے. بیماروں کی بیماریاں شفا فرمائے, مبتلائے درد و غم رنج و الم ان کو نجات عطا فرمائے. الہی بچیاں بچے بوڑھے جوان, بیمار مقیم مسافر, تندرست امیر غریب, چھوٹے بڑے, نبی اکرم کے سارے غلاموں پر اپنی رحمت کے دروازے ہمیشہ کھول دے. اللہ سب کی نیک پاک مرادیں پوری فرما, سب کی عزت ان کی حفاظت فرما, سب کی مشکلات دور فرما. سب عزت جن جن کو تو نے عزت دی, جن جن کو تو نے آرام دیا, اللہ کریم اس میں استقامت دے, اور کوئی رکاوٹ آئی تو اپنے فضل و کرم اور نبی پاک کے وسیلہ سے دور فرما کر انہیں اور عزت دے, اور انہیں اپنی بندگی کی لذت بھی عطا. آج کی اس محفل کو اللہ اپنی پیارے محبوب کی نسبت سے, اور میں پھر عرض گزار میرے اللہ اس پیارے ستون کے وسیلے سے ہمارے حال پہ رحمت برسات. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین.